अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं सिटी न्यूज़ और मैं हूं मोहसिन नदीम। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि सीपीओ मुल्तान मुनीर मसूद मार्त ने पुलिस लाइंस मुल्तान में कैंट डिवीज़न के अहले तशी मकतबा फ़िक्र के अकाबरीन और लाइसेंस दारान के साथ मीटिंग की। सीपीओ ने अमन अमान के क़याम में मजहबी रहनुमाओं के किरदार को सराहा और कहा कि मुहर्रमुल हराम के दौरान मजालिस और जुलूसों को फुल प्रूफ सिक्योरिटी फ्राहम करना पुलिस की अव्वलीन तरजीह है, लेकिन इसमें आप लोगों का पुलिस इंतज़ामिया के साथ ताउन निहायत ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि जुलूस और मजालिस के दौरान हुकूमत की तरफ से जारी करदा ज़ाब्ता अखलाक पर पाबंदी को यकीनी बनाया जाए, इश्तियाल और नफरत अंगेज़ तकारीर या तहरीरी मवाद की अशात से गुरेज किया जाए। उन्होंने कहा कि इमाम बारगाहों और दीगर मजहबी मकामात पर CCTV कैमरे लगवाएं और मशकूक अफराद पर नज़र रखें। इस मौके पर मजहबी रहनुमाओं की जानिब से मुकम्मल सिक्योरिटी इंतजामात करने और पुलिस के साथ मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई गई। मुल्तान में ज़िले इंतज़ामिया, महकमा सेहत और पुलिस की मुश्तरका टीम ने डबल फाटक के इलाके चात हल्ले वाला में एक घर पर छापा मारकर जाली अद्विया का मुल्तान की तारीख का सबसे बड़ा स्टॉक बरामद कर लिया। घर के मुख्तलिफ हिस्सों में करोड़ों रुपए मालियत की जाली अद्विया स्टॉक की गई थी। इसके अलावा जाली पैकिंग मटीरियल और मोहरें भी बरामद की गईं। इत्तला मिलते ही डिप्टी कमिश्नर अली शहजाद मौका पर पहुंच गए। डिप्टी कमिश्नर ने घर की निचली और बालाई मंजिल पर स्टॉक की गई अद्विया का मुआयना किया और कहा कि महकमा सेहत को जाली अद्विया के कारोबार बारे 2 माह कबल इत्तला मिली थी। मुकम्मल रेकी के बाद पुलिस के हमरा घर पर छापा मारा गया और भारी मिकदार में जाली अद्विया बरामद की गई। डिप्टी कमिश्नर ने बताया कि जाली अद्विया के कारोबार में मुलव्विस अफजल नामी शख्स आदि मुजरिम है। इस केस की हर जाविये से तफ्तीश की जाएगी और जाली अद्विया में मुलव्विस पूरे गिरोह को बेनकाब किया जाएगा। डिप्टी कमिश्नर ननकाना मुसव्विर अहमद खान नियाजी की इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया रिपोर्टर्स एसोसिएशन के अहदेदारान और मेंबरान से तारुफी मुलाकात। उन्होंने कहा कि ज़िला ननकाना की तरक्की और खूबसूरती के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जाएंगे। मौजूदा दौर मीडिया का दौर है। मीडिया और इंतज़ामिया का ताउन लाजिम व मलजूम है। ज़िला भर में जारी मनसूबाबंदी की ज़रूरत है। ज़िले के होनहार तलबा की हौसला अफजाई के लिए तकारीब का इनेकाद किया जाएगा। खेलों के मैदान आबाद करके अस्पताल और जेलों को वीरान किया जा सकता है। उन्होंने कहा कि मीडिया को हमेशा जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए और मसाइल के साथ साथ ज़िले का मुस्बत तशख़्ख़ुस भी उजागर करना चाहिए। ज़िला भर में साफ़ पानी का मसला दरपेश है। ननकाना शहर के लिए नई वाटर सप्लाई स्कीम की अशद ज़रूरत है ताकि शहरी ख़तरनाक बीमारियों से बच सकें। नेशनल हाईवेज़ एंड मोटरवे पुलिस के ज़ेर एहतमाम डिस्ट्रिक्ट बार रूम ननकाना साहब में रोड सेफ्टी सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज हसनैन कादिर और सीनियर सिविल जज आसिम याकूब समेत दीगर अहदेदारान और मेंबरान की कसीर तादाद ने शिरकत की। सेमिनार के दौरान मोटरवे पुलिस के सेक्टर कमांडर हशमत कमाल और रोड सेफ्टी ऑफिसर अहमद हैदर जैदी ने जजेस, वकला और समाजी रहनुमाओं को ट्रैफिक कवानीन की अहमियत, खिलाफ वर्जी की सूरत में होने वाले नुकसानात और ट्रैफिक हादसात से महफूज रहने के तरीक़ों बारे बताया। उन्होंने कहा कि दुनिया में हर साल 13.5 लाख अफराद हादसात में ज़िंदगी गंवा देते हैं। पाकिस्तान में पिछले साल 13,000 अफराद ट्रैफिक हादसात में लुक़मा अजल बन गए। ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद करके अपनी और दूसरों की ज़िंदगियों को महफूज बनाया जा सकता है। शुरका ने आगाही सेमिनार के इनेकाद को खुशाइंद करार देते हुए कहा कि लोगों में आगाही पैदा करके हादसात की शरह में कमी लाई जा सकती है। पाकपतन में हुकूमत की जानिब से मेडिकल स्टोर्स पर लगाए जाने वाले 7% नए टैक्स के नफाज के खिलाफ केमिस्ट एंड ड्रगिस्ट एसोसिएशन की जानिब से गैर मुय्यना मुद्दत तक शटर डाउन हड़ताल जारी है। मजीद बता रहे हैं हैदर अली शहजाद। हाँ जी बिल्कुल, पंजाब भर की तरह पाकपतन शहर और गिरदोनवा में हुकूमत की जानिब से लगाए जाने वाले सख्त फीसद नए टैक्स के नफाज के खिलाफ केमिस्ट एंड ड्रग एसोसिएशन की जानिब से मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल जारी है। जान बचाने वाली अद्वियात की अदम दस्तयाबी की वजह से मरीज दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर हैं। सदर केमिस्ट एंड ड्रग अब्दुल रहीम का कहना है कि जब तक हुकूमत नए लगाए जाने वाले टैक्स को वापस नहीं लेती तब तक हम मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल जारी रखेंगे। हुकूमत को चाहिए कि अपने फैसलों पर नज़रसानी करे ताकि हमारी और मरीजों की मुश्किलात ख़त्म हो सकें। जी। शेखुपुरा में SHO थाना सिटी फारूकाबाद खुरम शहजाद डोगर की बड़ी कार्रवाई। जराइम पेशा अफराद की गिरफ्तारी के लिए भारी नफरी के हमरा मुख्तलिफ इलाकों में सर्च ऑपरेशन किया, जिसमें नाजायज़ असलहा रखने वाले साबका रिकॉर्ड याफ्ता आदि मुजरिमान और किरायादारी एक्ट की खिलाफ वर्जी करने वाले मुलजिमान शामिल हैं। मुलजिमान के कब्जे से 2 क्लाशनकोफ और 2 पिस्टल बरामद करके मुकदमात दर्ज कर लिए। चनियोट की तहसील भवाना के नवाही इलाके कड़क मोहम्मदी शरीफ के रिहायशी नौजवान शफकत अली को नामालूम मुलजिमान ने बेदर्दी से कत्ल कर दिया। ताहम थाना भवाना में मुकदमा दर्ज होने के 1 माह बाद भी पुलिस मुलजिमान को गिरफ्तार न कर सकी। कातिलों के खिलाफ कार्रवाई न होने पर बूढ़ी बेदा खातून दरबदर की ठोकरें खाने पर मजबूर है। कनीज़ बीबी के मुताबिक उसके इकलौते बेटे शफकत को नामालूम मुलजिमान ने बेदर्दी से कत्ल कर दिया।
اس نے اپنے بیٹے کے قاتلوں کی گرفتاری اور انہیں سزا دلوانے کے لیے ہر دروازہ کھٹکھٹایا، مگر 1 ماہ سے مایوسی کا شکار ہے۔ بیوہ خاتون نے وزیر اعلیٰ پنجاب سمیت دیگر ارباب اختیار سے مطالبہ کیا ہے کہ اس کے بیٹے کے قاتلوں کو گرفتار کر کے قرار واقعی سزا دی جائے۔ ٹنڈو محمد خان کی پیپلز کالونی کے رہائشی افراد کا لڑکی کے اغوا کے خلاف پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ، مظاہرین کی جانب سے سخت نعرے بازی کی گئی۔ رپورٹ کر رہے ہیں زاہد قریشی۔ جی 3 روز قبل اغوا ہونے والی بچی اب تک نہ مل سکی ہے، جس کے ورثہ جو ہے بچی کے پریس کلب پہ احتجاجی مظاہرہ کر رہے ہیں۔ مزید ان سے معلوم کرتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے۔ کے لیے بھی تیار نہیں ہے، نہ ہی ہم سے نوٹس لیا گیا ہے۔ ہماری یہ درخواست ہے کہ وہ ہم سے نوٹس لیں۔ 3 دن پہلے میری بہن فجر کی نماز سے پہلے اغوا ہوئی تھی۔ پتہ نہیں کون 2 لوگ تھے، پتہ نہیں کہاں سے آ گئے، ہمیں نہیں پتہ، نہ ہی میں نے ان کا چہرہ دیکھا۔ انہوں نے ایسے اچانک سے آ کے میرے سر پہ گن رکھ دی اور میں انہیں پہچان نہیں سکی کیونکہ اندھیرا تھا اور بارش بھی بہت زیادہ ہو رہی تھی۔ انہوں نے میری بہن پہ تشدد کیا اور میری بہن کو لے گئے، اور دوسرا جب نکلنے کی کوشش کر رہا تو میں نیچے اتری تو اس نے فائر شروع کر دیا۔ نوٹس بھی دیا ہے لیکن ابھی تک ہمارا نوٹس نہیں لیا گیا، NC نہیں کاٹی گئی۔ سو پلیز میری درخواست ہے کہ ہماری درخواست پہ عمل کیا جائے اور میری بہن کو ڈھونڈ لیا جائے۔ اور نانو ہمارے ساتھ تھے، وہ بہت زیادہ بیمار ہیں لیکن وہ پھر بھی ہمارے ساتھ چل رہے ہیں، ان کی بہت بڑی مہربانی کرے اسانجو نوٹس وٹھن، اسانجی ننढड़ी صفिया सी ॻोल्हा कई वञे। SP के DSP के सिंध DIG के असीं दरख़्वास्त था करियूं असांजी नंढड़ी जी जल्द मां जल्द ॻोल्हा थी वञे सफ़िया जी। जो SP सेद करे ॾिनो, वरी थाणे में ॾिनासीं कि साहब कोन्हे, साहब वियो आहे हाज़िरी ते हैदराबाद। उन खां पोइ कोन आयो हाणे अचिजो, शाम जो अचिजो, मिलिजो असां सां। आपने सुना कि उन्होंने DSP SP IG DIG से मुतालबा किया है कि हमारी सफ़िया को जल्द से जल्द बाज़ायब कराया जाए और हमें इस परेशानी से निजात दिलाई जाए। जाहिद कुरैशी, सिटी न्यूज़, टंडो मोहम्मद खान। टंडो मोहम्मद खान प्रेस क्लब के जॉइंट सेक्रेटरी और सिटी न्यूज़ के रिपोर्टर जाहिद कुरैशी की सालगिरह के मौके पर टंडो मोहम्मद खान प्रेस क्लब में केक काटा गया, जिसमें प्रेस क्लब के सदर राव गुलाम हुसैन, अब्दुल करीम शेख, मुजफ्फर रिंद, जब्बार बलोच खान, उमर शरीफ और अब्दुल हफीज़ मेमन समेत दीगर सहाफ़ियों ने भरपूर शिरकत की। इस मौका पर लंबी उम्र के लिए दुआ की गई। टंडो मोहम्मद खान में वफाकी हुकूमत की जानिब से अदविया की कीमतों में इजाफे और एडवांस टैक्स के हवाले से सदर मेडिकल स्टोर एसोसिएशन गोर्धन दास ने सिटी न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू की। वफाकी हुकूमत की जानिब से मेडिकल की दवाओं की कीमत में इजाफा और एडवांस टैक्स लगाने के हवाले से आज मुजाहरा किया गया है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है टंडो मोहम्मद खान मेडिकल एसोसिएशन के सदर गोर्धन दास। इनसे मालूम करते हैं इनका क्या कल मेडिकल स्टोर एसोसिएशन के प्रेसिडेंट की हैसियत से बात कर रहा हूँ। हमारा जो आज हड़ताल और जो है रैली का मकसद यही था कि हुकूमत को जगाना है कि भाई जो आपने एडवांस टैक्स लगाया है, एडवांस टैक्स जो फाइलर है जो टैक्स पिलाता है उस पर 0.5% है और जो टैक्स नहीं पिलाता उस पर 1% है। जबकि कोई भी कंपनी हमसे टैक्स के बगैर माल नहीं दे रही सिवाय कुछ कंपनियों के। जब भी किसी कंपनी से बात करते हैं तो वो ये कहते हैं कि भाई जो है आपकी मर्ज़ी है, लो नहीं लो। अब बताओ, जब दवाई नहीं मिलेगी मरीज़ को, 1 रुपये की गोली दिल की आती है, अगर वो भी नहीं मिलेगी तो मरीज़ कहाँ जाएगा? बाकी गुर्बत ख़त्म हो जाएगी, आदमी होगा ही नहीं, गरीब लोग कहाँ से होगा। हमारी गुजारिश है वज़ीर आज़म से, वज़ीर आला से, प्रेसिडेंट से, टोटल जो भी मोहतरम है FBI वाले हैं, हमारा उनसे गुजारिश है कि मेहरबानी करके ये टैक्स ख़त्म किया जाए, आवाम को इतना ना उलझाया जाए। आज तक तो हमने ये किया है, कल जुमे का दिन हम छोड़ रहे हैं। हफ्ते से हम अपना लाए अमल देखते हैं कि गवर्नमेंट क्या लचक दिखाती है। अगर नहीं हम टोकन हड़ताल भी कर सकते हैं, भूख हड़ताल भी कर सकते हैं। लेकिन फिर भी मेरी गुजारिश है कि वर्ल्ड में कहीं भी ये नहीं है। मैंने पूरा गूगल पे सर्च किया है, वर्ल्ड में कहीं नहीं है। ठीक है, नॉन फाइलर है उसका फाइलर में लाओ, ये तो FBI का काम है ना, उनका काम है। ये क्या तरीका है, जो फाइलर है वो भी टैक्स दे। फिर जब मैं 23 साल से टैक्स पिला रहा हूँ स्टोर खोल के, फिर मेरे का वो टैक्स मुझे आप रिटर्न दे। फिर मैंने क्यों पिलाया? 0.5% आपको दूँ, फिर मैंने 23 साल क्यों टैक्स पिलाया? तो खुदा रहा कुछ सोचे, कुछ ऐसा काम करें कि हमारा भी आए, आपका काम भी हो जाए। मेहरबानी। PPHI टंडो मोहम्मद खान के इंचार्ज डॉक्टर राजा के तबादले के खिलाफ हैदराबाद रोड पर डॉक्टर्स ने एहतजाजी मुजाहरा किया और धरना दिया, जिसके बायस हैदराबाद से बदीन जाने वाली ट्रैफिक मुअत्तल हो गई और मुसाफिरों को सख्त मुश्किलात का सामना करना पड़ा।
مظاہرین نے کہا کہ PPHI ضلع ٹنڈو محمد خان کے انچارج ڈاکٹر راجہ ایک ایماندار آفیسر ہیں جن کا بلا جواز تبادلہ کیا گیا۔ یہ PPHI کو تباہ کرنے کی سازش ہے جسے ہم کسی صورت کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ مظاہرین نے مطالبہ کیا کہ ڈاکٹر راجہ کو جلد از جلد دوبارہ ٹنڈو محمد خان میں تعینات کیا جائے۔ جیکب آباد میں چوری کے ارادے سے گھر میں داخل ہونے والا چور گھر کے مالکان کی فائرنگ سے شدید زخمی ہو گیا جسے پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں اطہر خان۔ جیکب آباد کے نوائی گاؤں عاصم مغیری میں چوری کے ارادے سے ایک شخص گھر میں داخل ہوا۔ گھر مالک جاگ گیا اور بندوق اٹھا کر چور کے اوپر فائر کر دیا۔ فائرنگ سے زخمی چور زمین پر گر گیا۔ اہل محلہ دیہاتی جمع ہو گئے اور پولیس کو اطلاع دی۔ پولیس نے پہنچ کر زخمی چور کو سول اسپتال منتقل کیا جہاں سے حالت غیر ہونے پر لاڑکانہ منتقل کر دیا گیا۔ پولیس کے مطابق چور کے اوپر صبح ہوتے ہی مقدمہ درج کیا جائے گا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ اطہر خان، سٹی نیوز جیکب آباد۔ ضلع انتظامیہ پشاور کی جانب سے کورونا ویکسین نہ لگوانے اور ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر کریک ڈاؤن۔ یونیورسٹی روڈ سمیت پشاور بھر میں 19 دکانیں اور سٹور سیل کر دیے گئے اور کورونا ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر 27 دکانداروں کو گرفتار کیا گیا۔ انتظامی افسران نے پشاور بھر میں بازاروں کا معائنہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر پشاور کیپٹن ریٹائرڈ خالد محمود نے کہا کہ تاجر برادری جلد از جلد کورونا ویکسین لگوائیں، بصورت دیگر قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ پشاور کے یونین کونسل 27 کے علاقے شہید آباد سدا بہار کالونی میں نکاسی آب کے ناقص انتظام سے نالیاں امڈ آئیں۔ گندا پانی علاقے کے مصروف ترین راستے میں 2 ہفتوں سے کھڑا ہے جس سے آنے جانے والوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ WSSP کا عملہ بھی غائب ہے۔ اہل علاقہ نے بتایا کہ 2 ہفتوں سے زائد کا عرصہ ہو گیا مگر انتظامیہ کی جانب سے کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ اہل علاقہ نے WSSP کا قبلہ درست کرنے اور مسئلے کو مستقل بنیادوں پر حل کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ وفاقی وزیر برائے انسداد منشیات اعجاز شاہ کی نیوز کانفرنس۔ انہوں نے کہا کہ اوقاف کی زمین کسی بھی شخص کو الاٹ نہیں کی جا سکتی۔ اوقاف کی اراضی پر قبضہ کروانے والے سرکاری اہلکاروں کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ تجاوزات کے خلاف آپریشن بلا امتیاز جاری رہے گا۔ نقشے کی منظوری کے بغیر تعمیر غیر قانونی ہوگی۔ عید قرباں کی آمد ہے اور راجن پور میں بھی لوہار دکانداروں نے چھریوں اور ٹوکے کے سٹال لگا دیے ہیں۔ قصابوں اور شہریوں نے جانوروں کو ذبح کرنے کے لیے چھریاں ٹوکے تیز کروانے کی غرض سے لوہار کی دکانوں کا رخ کر لیا ہے۔ جی راجن پور عید قربان کی آمد ہے۔ راجن پور میں بھی چھرے ٹوکے کے سٹال لگا دیے گئے ہیں۔ قصابوں اور شہریوں نے جانور کو ذبح کرنے کے لیے چھرے ٹوکے تیز کروانے کے لیے لوہار کی دکانوں کا رخ کر لیا۔ عید قربان کے موقع پر کمانی والی چھری، ریتی والی چھری، ٹوکا اور چھرے وغیرہ گرم کرنے کے بعد ساز مشین پر تیار کیے جاتے ہیں۔ اس حوالے سے شہریوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ قربانی والی عید قریب ہے، ہم چھریاں اور ٹوکے کو تیز کرانے کے لیے آتے ہیں۔ دکانداروں کا کہنا تھا کہ عید قربان کی آمد ہے، قصاب اور شہری ہماری دکانوں پر آ رہے ہیں۔ پچھلے سال کی طرح اس سال بھی تھوڑا رش کم ہے لیکن ماشاءاللہ کام سٹارٹ ہو چکا ہے، آگے اللہ مالک ہے۔ جی کیمرہ مین کے ساتھ چودھری عاطف، سٹی نیوز راجن پور۔ عارف والا میں وابڈا آفس میں وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک لیبر یونین کے زیر اہتمام چیئرمین راؤ انیس کی قیادت میں احتجاج کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں یاسر علی کمبوز سے۔ جی بالکل، احتجاج کرتے ہوئے چیئرمین راؤ انیس کا کہنا تھا کہ گورنمنٹ پاکستان CEO صاحب خورشید خان صاحب عید آنے سے پہلے میری لیبر یونین میپ کو وابڈا عارف والا کو جلد از جلد عید بونس دے۔ مہنگائی کے اس موقع پر ان کی تنخواہیں کم ہیں، ان کو بڑھایا جائے۔ جو ڈیلی بیس پر کئی سالوں سے دھکے کھا رہے ہیں ان کو ریگولر کیا جائے۔ ہم اپنی جان کے خطرے میں ڈال کر گرمی سردی میں ملک کو روشن کرتے ہیں۔ گورنمنٹ پاکستان CEO صاحب اور خورشید خان صاحب ہمارے مطالبات کو تسلیم کیا جائے تاکہ میری لیبر یونین میپ کو وابڈا اپنے بچوں کے ساتھ عید خوشی پرجوش طریقے سے منا سکے۔ آپ اعلان کرتے ہیں سارے ہاتھ کھڑے کر کے کہو کہ آپ مکمل طور پہ کام چھوڑ دیں گے۔ راجہ اللہ تعالیٰ ہے، راجہ اللہ تعالیٰ ہے، کوئی افسر نہیں ہے، راجہ روزی اس نے دینی ہے۔ اور ان کا کہنا تھا کہ باقی کمپنیوں کو بونس مل گیا ہے لیکن ہمیں نہیں ملا، ہمارے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک کیوں کیا جا رہا ہے۔ اعلیٰ حکام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری نوٹس لے کے میری یونین کو فوری بونس دیا جائے۔ اگر ہمارا مطالبہ 5 دن کے اندر نہ مانا گیا تو ہم غیر معینہ مدت کے لیے کام چھوڑ ہڑتال کر دیں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ یاسر علی کمبو، سٹی نیوز عارف والا۔ چوک سرور شہید اور گرد و نواح کے علاقوں سے سرکاری درختوں کی چوری نہ تھم سکی۔ ٹمبر مافیا محکمہ جنگلات کے عملے کی مبینہ ملی بھگت سے لاکھوں روپے کی سرکاری درخت چوری کرنے لگا۔
اہل علاقہ نے موقع پر پہنچ کر لکڑی چوری کی کوشش ناکام بنا دی۔ ٹمبر مافیا کے لوگ فائرنگ کرتے ہوئے موقع سے فرار ہو گئے۔ اہل علاقہ نے ایک ملزم کو پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ڈویژنل فارسٹ آفیسر لیا سید اسد عمران شیرازی اپنی ٹیم کے ہمراہ موقع پر پہنچے اور علاقہ مکینوں اور متعلقہ عملے سے گفتگو کی اور لاکھوں روپے مالیت کی کاٹی گئی سرکاری لکڑی کو تحویل میں لے لیا۔ تھانہ سرور شہید پولیس نے ٹمبر مافیا کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ ایک جانب دنیا کے کروڑوں افراد کورونا وائرس کی ویکسین سے محروم ہیں تو دوسری جانب ویکسین ساز ادارے دولت مند ممالک میں ویکسین کی مارکیٹنگ کے لیے نت نئے حربے آزما رہے ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں لندن سے مقیم احمد۔ عالمی ادارہ صحت نے مختلف کمپنیوں کی ویکسینز کو ملانے اور لگانے کے رجحان کو خطرناک قرار دیتے ہوئے اس سے اجتناب برتنے کی ہدایت کی ہے۔ WTO کی چیف سائنٹسٹ کے مطابق اگر شہریوں نے خود ہی بغیر کسی مستند اور ثابت شدہ اعداد و شمار کے مختلف ویکسینز کی خوراکوں کا استعمال کیا تو صورتحال قابو سے باہر ہو سکتی ہے۔ We're in a data-free, evidence-free zone as far as a mix and match. There is limited data on mix and match. It will be a chaotic situation in countries if citizens start, deciding when and who they should be taking a second or a third or a fourth dose. متعدی بیماریوں کے ماہرین اس بات کی جانچ کر رہے ہیں کہ جن لوگوں نے جانسن اینڈ جانسن کی واحد خوراک والی ویکسین لگوائی ہے کیا انہیں فائزر اور ماڈرنا کی ویکسین بھی لگائی جائے جو کہ ڈیلٹا ویریئنٹ کے خلاف مؤثر ثابت ہو رہی ہے۔ ویکسین ساز کمپنی فائزر نے امریکہ اور یورپ کے صحت کے اداروں کو تیسری خوراک کی منظوری کے لیے درخواست کی ہے، تاہم کئی سائنسدان اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے مطابق ایسی کوئی طبی و سائنسی شہادت موجود نہیں ہے کہ ویکسین کی تیسری خوراک ضروری ہے۔ It has to be based on the science and the data, not on individual companies. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر اینٹونی گٹریس نے کہا ہے کہ فائزر جیسی کمپنیوں کو زائد ویکسینز غریب ممالک کو بھیج دینی چاہیے جہاں پر شہریوں کو ویکسینز کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ مقیم احمد، سٹی نیوز، لندن۔ 13 جولائی 1931 کے شہدائے کشمیر کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے لندن کی پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی نے ایک آن لائن کانفرنس کا انعقاد کیا، جس کی تفصیلات بتا رہے ہیں لندن سے مقیم احمد۔ برطانیہ کے دارالحکومت لندن میں یوم شہدائے کشمیر کے حوالے سے ایک ورچوئل پارلیمنٹری کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس کا اہتمام جموں و کشمیر خود ارادیت موومنٹ انٹرنیشنل اور رفاہ انسٹیٹیوٹ کی یوتھ پارلیمنٹ نے کیا تھا۔ کانفرنس سے وفاقی وزیر سید فخر امام، برطانوی رکن پارلیمنٹ جیرمی کوربن MP، ڈیبی ایبراہمز، اینڈریو گوائن، پال برسٹو، سید فیض نقشبندی، راجہ نجابت حسین اور پاکستان کے ہائی کمشنر معظم احمد خان نے خطاب کیا۔ پاکستان کے ہائی کمشنر نے اپنے خطاب میں کہا کہ بھارت کشمیر میں سنگین انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا مرتکب ہو رہا ہے اور اس کی افواج کئی اشروں سے نوجوانوں کو اغوا کر کے تشدد کا نشانہ بنا رہی ہیں اور انہیں شہید کر رہی ہیں، جبکہ صحافیوں کے خلاف بھی کریک ڈاؤن جاری ہے اور سیاسی سرگرمیوں پر پابندی عائد ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت چوتھے جنیوا کنونشن کی سری خلاف ورزی کا مرتکب ہو رہا ہے اور خطے کی آبادیاتی ڈھانچے کو تبدیل کرنے میں مصروف ہے۔ مقررین نے بھارتی قابض افواج کے ذریعے کشمیریوں کے انسانی حقوق کی پامالی کی مذمت کی اور عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ وہ اقوام متحدہ کی متفقہ قراردادوں پر عمل درآمد کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرے۔ مقیم احمد، سٹی نیوز، لندن۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ کسی بھی خبر کی تفصیل جاننے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ citynewshd.tv۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک، ٹویٹر اور انسٹاگرام پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ دیکھتے رہیے سٹی نیوز HD۔